امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے۔ اس وقت میں کھڑا ہوں گوادر ایسٹ بے ایکسپریس وے کے ساتھ، جو ہے نا یہاں پہ جو بن رہی ہے، میں بالکل اس کے اوپر کھڑا ہوں، اور یہ جو ہے نا سمندر کو روکنے کے لیے ملاقوں دیے ہوئے بریک واٹر جو ہے نا یہ بنایا گیا ہے، اور بہت ہی بہترین قسم کے ڈیزائن کے جو ہے نا یہ ٹائلیں بنائی ہوئی ہیں۔ تو میرے ایک دوست نے بولا تھا کہ ایکسپریس وے کے بارے میں جو ہے نا ایک ویڈیو بناؤ، ایکسپریس وے جو بن رہا ہے اس کی کچھ جو ہے نا میں کلپیں دکھاؤ، تو میں یہ اس بھائی کے لیے اس کو جو ہے نا بنا رہا ہوں یہ ویڈیو۔ برج بنا رہے ہیں ماہی گیروں کے جو ہے نا آنے جانے کے لیے راستہ بنا رہے ہیں، یہ برج ہے میرے پیچھے، یہ پلر جو ہے نا لگے ہوئے ہیں، اور یہ یہاں سے بالکل یہ روڈ جو ہے نا ایکسپریس وے جا رہا ہے، اور یہ پیچھے میرے جو ہے نا سمندر ہے۔ جو ہے نا ابھی تک کام جاری ہے، اور یہ جو ہے نا آر سی سی ٹے بنائی ہے سمندر کی جو ہے نا دے رہا ہے اس کو پریشر کو روکنے کے لیے، اور یہ بریک واٹر بنایا ہوا ہے۔